نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللہ رب العزت قرآن حکیم میں فرماتے ہیں، اليوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی وردیت لکم الاسلام دینا، آج میں نے تمہارے لیے تمہارے دین کو مکمل کر دیا اور تم پر اپنی نعمت تمام کر دی اور تمہارے لیے اسلام کو بطور دین پسند کیا. حجۃ الوداع کے موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ پیغام اپنے سامنے موجود تمام لوگوں تک پہنچایا. یہ اللہ تعالیٰ کا ہم سب پر احسان ہے کہ اس نے ہمارے لیے دین اسلام کو پسند کیا اور ہدایت جیسی نعمت سے ہمیں نوازا. ہدایت کی نعمت جس کا سلسلہ حضرت آدم علیہ السلام سے شروع ہوا، اس کی تکمیل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ہوئی، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شکل میں ہمیں ایک بہترین رہنما عطا فرمایا. آپ کی زندگی ہم سب کے لیے بہترین نمونہ ہے. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، لیکن اس نمونے سے اور اس رہنما سے بہترین فائدہ کس طرح اٹھایا جا سکتا ہے؟ یہ اسی صورت میں ممکن ہے جب آپ کے ساتھ ہمارا مضبوط تعلق ہو، جب ہم آپ کو جانتے ہوں، پہچانتے ہوں، آپ سے محبت کرتے ہوں، آپ کی اطاعت کا شوق رکھتے ہوں اور اس میں اپنے لیے فائدہ سمجھتے ہوں. اور یہ اسی وقت ہو سکتا ہے جب ہم آپ کی قدر پہچانتے ہوں. آپ کی قدر نہ پہچاننا کس قدر زیادتی کی بات ہے. آپ وہ محسن انسانیت کہ جن کا ذکر خود رب کریم نے بلند فرمایا، ورفعنا لک ذکرک، ہم نے آپ کا ذکر بلند کر دیا، اور آپ کے ذکر کی بلندی ہر جگہ پر ہے. اللہ سبحانہ وتعالی نے جہاں اپنا ذکر کیا وہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر بھی کیا. اذان میں ہم دیکھتے ہیں کہ جہاں اشہد اللہ الہ الا اللہ کہا جاتا ہے، وہاں ساتھ ہی اشہد ان محمد الرسول اللہ کہا جاتا ہے. اسی طرح نماز میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ اگر کھڑے ہو کر ہم اللہ سبحانہ وتعالی کی حمد و ثنا کرتے ہیں تو بیٹھ کر ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود اور سلام بھیجتے ہیں. ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ سبحانہ وتعالی اور اس کے فرشتے درود بھیجتے ہیں. جس ہستی پر رب کائنات درود بھیجتا ہے، اپنی رحمت بھیجتا ہے، جس ہستی پر فرشتے درود بھیجتے ہیں، اور نہ صرف یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر وہ درود بھیجتے ہیں بلکہ انسانوں میں سے بھی جو شخص درود پڑھتا ہے تو فرشتے اس کے لیے دعائے رحمت شروع کر دیتے ہیں. یعنی ہمیں جہاں درود اور سلام پڑھنے کا حکم دیا گیا، وہاں جب کوئی انسان درود شریف پڑھتا ہے تو فرشتے اس شخص کے لیے رحمت کی دعا کرنے لگتے ہیں. پھر ہم دیکھتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر تمام آسمانی کتابوں میں آتا ہے. تمام انبیاء نے آنے والے وقت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کی بشارت سنائی، خاص طور پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے. اور اسی طرح ہم غیر الہامی کتابوں میں بھی دیکھتے ہیں کہ آپ کی آمد کی بشارتیں کسی نہ کسی طرح موجود ہیں. اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ نہ صرف اہل ایمان بلکہ وہ لوگ جو مسلمان نہیں بھی ہوئے، وہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر عزت اور احترام کے ساتھ کرتے ہیں، جس میں دنیا کے بڑے بڑے مفکرین، بڑے بڑے فلاسفرز اور بڑے بڑے علماء جو ہیں وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہترین الفاظ میں خراج تحسین پیش کرتے ہیں. لیکن آخر کیا بات ہوئی، آخر کیا وجہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف کرنے والے آج آپ کے وارثوں، آپ کی امت اور آپ کے فالوورز اور آپ کے پیروکاروں اور آپ کے نام لیواؤں سے خوفزدہ ہیں، آج ان سے بدظن ہیں، آج وہ ان کے بارے میں اچھی رائے نہیں رکھتے؟ ایسا کیوں ہوا؟
اس لیے کہ جو پیغام آپ لے کر آئے، جو دین آپ لے کر آئے، جس اخلاق کی تکمیل آپ کرنے کے لیے آئے، آج وہی اخلاق ہمارے اندر نظر نہیں آتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو نہ صرف یہ کہ اپنوں کے لیے، وہ تو غیروں کے لیے بھی اسی طرح مہربان تھے۔ آج ہم غیروں کے لیے تو کیا، اپنوں کے لیے بھی محبت اور ہمدردی اور آپس میں ایک دوسرے کے لیے شفقت کے جذبات نہیں رکھتے۔ آج ہم سب دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارا اپنے گھروں کے اندر اپنے خون کے رشتوں کے ساتھ کیا سلوک ہے، اولاد اپنے ماں باپ کے ساتھ کیا کر رہی ہے، ماں باپ اپنے اولاد کے ساتھ کیسا سلوک کر رہے ہیں، بہن بھائی آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ کس طرح کا تعلق رکھتے ہیں، ساس بہو کے رشتے میں اخلاق اور محبت کہاں ہے، شوہر اور بیوی کے درمیان رحمت اور مودت کہاں ہے۔ آخر ایسا کیوں ہو گیا کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو صرف انسانوں نہیں، جانوروں اور حیوانوں کے لیے بھی شفقت اور رحمت کا پیغام لائے، جس کی مثالیں سیرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں بارہا پائی جاتی ہیں، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف اوقات میں، مختلف مقامات پر مختلف جانوروں کے ساتھ رحمت اور شفقت اور مہربانی کے سلوک کی تلقین کی۔ جانور کو ذبح کرتے وقت اس کے سامنے چھری کو تیز کرنے سے منع کیا، کیوں؟ اس لیے کہ وہ اس کو خوف زدہ کرنے کا باعث نہ بنے۔ لیکن آخر کیا وجہ ہے کہ ہم لوگ اتنے سنگ دل ہو گئے کہ اپنے ہی ہاتھوں اپنے مسلمان بھائیوں کا خون کرنے سے چوکتے نہیں؟ ہم سب کو اپنے اس طرز عمل پر توجہ کرنے کی ضرورت ہے۔ ہر سال ربیع الاول کا مہینہ آتا ہے اور مسلمان جوش و خروش کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر بلند کرنے لگتے ہیں، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کسی ایک خاص مہینے کے ساتھ ہی کیوں منسوب کر دیا گیا ہے؟ آپ کے ذکر کے لیے تو اللہ سبحانہ وتعالی نے ہر اذان کے اندر آپ کا نام رکھ دیا، اور آپ دیکھتے ہیں کہ دنیا کے تمام حصوں میں کہیں نہ کہیں ہزاروں لاکھوں مسجدوں کے میناروں سے دن میں کئی بار آپ کا نام بلند ہوتا رہتا ہے۔ دن کا کوئی حصہ ایسا نہیں 24 گھنٹوں میں جہاں کرۂ عرض کے کسی نہ کسی خطے میں کہیں نہ کہیں اذان نہ ہو رہی ہو۔ ایک جگہ فجر کا وقت ہے، اذان شروع ہوتی ہے، جب وہاں سے وہ فجر کا وقت نکلتا ہے تو اگلے حصے میں آ جاتا ہے، تو اگلے میں جو جو سورج آگے چلتا چلا جاتا ہے، زمین کے سارے حصوں پر دن کے مختلف اوقات ایک کے بعد ایک، یکے بعد دیگرے اذانوں اور نمازوں کے ہوتے چلے جاتے ہیں۔ کثرت سے آپ کے لیے درود شریف پڑھا جاتا ہے، لہذا یہ کچھ ضروری نہیں کہ آپ کا ذکر خیر صرف ربیع الاول ہی کے مہینے میں کیا جائے، لیکن اس مہینے میں خاص طور پر اس بات کی طرف یاد دہانی کرانا اس لیے ضروری سمجھتی ہوں کہ خصوصاً اس مہینے میں لوگ آپ سے محبت کے اظہار میں نعت بھی پڑھتے ہیں، مختلف تقاریر وغیرہ بھی کرتے ہیں، اور اسی طرح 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 سے محبت کے اظہار کے طریقے اختیار کرتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے یوم پیدائش اور اپنے اس پیدائش کے مہینے میں کوئی اس طرح کا کام نہیں کیا جو ہم آج کرنا شروع ہو گئے۔ صحابہ کرام کو آپ سے بے پناہ محبت تھی، صحابہ کرام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اشاروں پر اپنی جان دینے والے تھے۔ ایک دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عمر کا ہاتھ تھامے ہوئے تھے، دونوں چل رہے تھے، حضرت عمر کہنے لگے، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، لَأَنْتَ أَحَبُّ إِلَيَّ مِنْ كُلِّ شَيْءٍ إِلَّا نَفْسِي، کہ آپ مجھے ہر چیز سے بڑھ کر عزیز ہیں سوائے میری جان کے۔ تو آپ نے فرمایا، عمر اپنی بات پر غور کرو، کوئی شخص مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ میں اس کو اس کی جان سے بھی زیادہ پیارا نہ ہو جاؤں۔ عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے فوراً لبیک کہا اور عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ مجھے اپنی جان سے بھی بڑھ کر پیارے ہیں، میں آپ کے لیے اپنی جان بھی دے سکتا ہوں۔ تو آپ نے فرمایا، الآن یا عمر، ہاں اب بات ہوئی اے عمر، یہ ہے ایمان کی تکمیل، یہ ہے ایمان کا اظہار۔ تو صحابہ کرام لپک لپک کر آپ کی ہر بات کو لیتے تھے۔ عروہ بن مسعود نے، جسے صلح حدیبیہ کے موقع پر قریش کے نمائندے کی حیثیت سے آپ کے پاس بھیجا گیا، وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جا کر قریش کو کیا بتاتا ہے؟ وہ جب پلٹتا ہے آپ کے پاس سے واپس تو کہتا ہے، لوگوں، میں قیصر و کسریٰ کے دربار میں جا چکا ہوں، مجھے نجاشی کے دربار میں جانے کا اتفاق ہوا ہے، لیکن خدا کی قسم جتنی محبت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پیروکاروں کو، دوستوں اور ساتھیوں کو آپ سے ہے، وہ محبت میں نے
قیصر و کسرا کے ساتھ بھی کسی کو کرتے ہوئے نہیں دیکھا. دنیا کے کسی دربار میں، دنیا کے کسی شہر میں، کسی علاقے میں، کسی انسان سے ایسی محبت کرتے ہوئے کسی کو نہیں پایا جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پیروکار آپ سے کرتے ہیں. خدا کی قسم، وہ تو اپنے پیغمبر کے وضو کا پانی بھی زمین پر نہیں گرنے دیتے، وہ تو آپس میں اس پانی پر بھی لڑ پڑتے ہیں بعض اوقات. جب آپ بات کرتے ہیں تو وہ ہما تن گوش ہو جاتے ہیں، مکمل خاموش ہو جاتے ہیں، پوری توجہ سے آپ کی بات سنتے ہیں. جب آپ کسی کام کے کرنے کا حکم دیتے ہیں تو فوراً لپک پڑتے ہیں، ایک لمحے کی بھی دیر نہیں لگاتے. یہ ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی، یہ ہے اصحاب رسول جنہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے دین سے ایسی محبت تھی جیسی محبت ہم میں سے کسی کو اپنی اولاد سے ہو سکتی ہے. دین کی کسی بھی کامیابی پر وہ اتنے خوش ہوتے تھے جتنا کوئی اپنے بیٹے کی کامیابی پر خوش ہو سکتا ہے، اور دین کے کسی بھی نقصان پر انہیں اتنا غم لاحق ہوتا تھا جتنا غم ہم میں سے آج کسی کو اپنی اولاد کی کسی ناکامی پر ہو سکتا ہے. مائیں اس بات کو اچھی طرح محسوس کر سکتی ہیں کہ اگر ہمارا بچہ بیمار ہو جائے تو ہمارے دلوں کا حال کیا ہوتا ہے، ہمارے راتوں کی چین اور نیند اڑ جاتی ہے. اسی طرح اگر بچہ کہیں امتحان میں فیل ہو جائے، بچہ پڑھتے پڑھتے کہیں رک جائے، بچہ بات نہ مانے، بچے کو کہیں چوٹ لگ جائے، تو ہمارے دلوں کا حال کیا ہوتا ہے. اگر کہیں بچے کی پرفارمنس کلاس میں خراب ہونے لگے، یا وہ دوسرے بچوں سے پیچھے رہنے لگے، یا کوئی اور بچہ اس کو ستائے، یا کوئی اور بچہ اس کو پریشان کرے، تو ہمارے دلوں کا حال کیا ہوتا ہے؟ اور پھر کیا ہم بیٹھے رہ جاتے ہیں؟ اور کیا ہم پھر بھی اپنے کاموں میں مصروف رہ جاتے ہیں؟ نہیں، ہم فوراً اٹھتے ہیں، اور جب تک بچے کو چین نہ آ جائے، سکون نہ آ جائے، اس وقت تک ہمیں چین نہیں آتا. جب تک بچہ کامیاب نہ ہو، ہمیں اپنی کامیابیاں ادھوری لگتی ہیں. لیکن کیا ہمیں بھی واقعی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین سے اتنی ہی محبت ہے؟ کیا دین کی کوئی ناکامی ہمیں اپنی ذاتی ناکامی کی طرح لگتی ہے؟ آج جو دنیا میں ہمارا دین بدنام ہو رہا ہے، مسلمان جگہ جگہ پس رہے ہیں، مسلمانوں پر جگہ جگہ الزام تراشی کی جا رہی ہے، اسلام پر حرف گیری کی جا رہی ہے، کبھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے خلاف پروپیگنڈا کیا جاتا ہے، کہیں کوئی دین کا مذاق اڑاتا ہے، کیا ہمیں واقعی ایسی ہی تکلیف ہوتی ہے؟ کیا ہم پھر واقعی اسی طرح بے چین ہو اٹھتے ہیں؟ کیا واقعی ہم پھر دین کی خدمت کے لیے، دین کا نام بلند کرنے کے لیے، دین کی عزت کی خاطر، کیا ہم بھی پھر اپنی نیند، اپنے آرام، اپنے سکون، اپنی روٹین کی قربانی دیتے ہیں؟ ہم سب اپنے آپ سے پوچھ سکتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد صحابہ کرام میں سے اکثریت نے مدینہ چھوڑ دیا تھا، وہ تو دنیا کے دور دراز گوشوں تک پھیل گئے تھے. جہاں جہاں جس جس شہر میں گئے، اسلام پھیلتا چلا گیا، مسلمان فتوحات حاصل کرتے چلے گئے، وہیں وہیں بیٹھ گئے، لوگوں کو عربی زبان سکھائی، لوگوں کو اسلام سکھایا. آپ جانتے ہیں کہ مصر کی زبان عربی نہ تھی، شام کی زبان عربی نہ تھی، لیکن آج یہ علاقے 1400 سال بعد بھی عرب کلچر اور عربی زبان رکھتے ہیں. یہ کیسے ہوا؟ یہ کیوں ہوا؟ یہ صحابہ کرام کی انتھک کوششوں کی وجہ سے ہوا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جانے کے بعد جس طرح انہوں نے آپ کی باتوں کی قدردانی کی، ایک ایک حدیث کے سننے کے لیے کیسے کیسے لمبے سفر کیے، ایک صحابی صرف ایک حدیث سننے کے لیے ایک مہینے کی مسافت طے کر کے مصر پہنچتے ہیں، اور حدیث سن کر فوراً ہی واپس لوٹ آتے ہیں. یہ ایسا نہیں تھا کہ اس حدیث کا انہیں علم یا کانٹیکسٹ پتا نہیں تھا، یا اس کا الفاظ انہیں نہیں معلوم تھے، انہیں معلوم تھے، لیکن وہ سننا چاہتے تھے اس شخص کی زبان سے جس کے کانوں نے یہ حدیث براہ راست نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنی تھی، صرف اس شوق میں کہ میں اس سے جا کر وہ حدیث سنوں گا جس نے آپ سے سنی تھی. اور اس خوشی میں وہ اتنی مشقت برداشت کرتے ہیں، بغیر منہ پہ ایک لفظ بھی شکوے کا لائے، اور بغیر کسی اور طرف دیکھے بھی. جب وہ مصر پہنچتے ہیں اور حدیث سن لیتے ہیں، تو فوراً ہی مصر سے واپسی کا سفر اختیار کرتے ہیں. تو لوگ ان کو روکتے ہیں کہ آپ اتنی دور سے آئے ہیں، کچھ یہاں آرام تو کر لیجئے. کہنے لگے کہ نہیں، میں جس مقصد کے لیے آیا وہ مقصد پورا ہو چکا ہے، اور اب مجھے واپس جانا ہے. آج ہمارا حال کیا ہے؟ آج ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے دین، آپ کی اوپر نازل شدہ کتاب، آپ کی سیرت،
اور آپ کے کلام کے بارے میں جو کہ ہر طرح سے اویلیبل ہے، کتابوں میں اویلیبل ہے، انٹرنیٹ پہ اویلیبل ہے، سی ڈیز میں، آڈیو کیسٹس میں، مختلف طریقوں سے، چھوٹی کتابوں میں، بڑی کتابوں میں، مختلف زبانوں میں. پچھلے دنوں مجھے ایک لائبریری دیکھنے کا اتفاق ہوا جس میں سیرت پر مختلف زبانوں میں 3600 کتابیں تھیں، صرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پر. ہم قیامت کے دن کیا یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہمیں نہیں پتا کہ آپ کیا کرتے تھے، یا آپ کا طریقہ کیا تھا، یا آپ کیا دین لائے تھے، کیونکہ وہ اویلیبل ہی نہیں تھا، یہ جاننے کا کوئی طریقہ ہی نہیں تھا؟ نہیں، سب کچھ موجود ہے. ایک نہیں تو ہماری نیت اور ہمارا ارادہ موجود نہیں. ہم پڑھ بھی سکتے ہیں، ہم سن بھی سکتے ہیں، ہم لکھ بھی سکتے ہیں، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا حق ادا کرنے کے لیے ہماری زبان، ہمارے قلم، ہمارے کان، ہمارے دل، ہمارے اوقات کہاں استعمال ہوتے ہیں؟ ہم محبت کا دعویٰ تو کرتے ہیں، لیکن کیا محبت واقعی اسی چیز کا نام ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کا مطلب بھی نہ آتا ہو؟ پچھلے دنوں ایک گروپ کے ساتھ میری ڈسکشن ہو رہی تھی، میں نے ان سے پوچھا کہ مجھے یہ بتائیے کہ محمد لفظ کا معنی کیا ہے. آپ یقین کریے کہ صرف ایک دو لوگوں نے ڈرتے ڈرتے ہاتھ اٹھایا، باقی سب لوگوں کو نام کا صحیح مطلب بھی نہیں آتا تھا. میں نے کیا محبوب کے نام کا مطلب بھی نہیں آتا، پھر بھی محبت ہو سکتی ہے؟ جس کو ہم پہچانتے ہی نہیں، جس کے نام کا مطلب نہیں ہمیں پتا، اس سے ہمارا تعلق پھر کس درجے کا ہے؟ حالانکہ ہم سب چاہتے ہیں دنیا اور آخرت میں کامیاب ہونا، لیکن ہم آپ کے ساتھ تعلق رکھے بغیر بھلا کس طرح کامیاب ہو سکتے ہیں؟ اب دیکھیے، 1978 میں ایک امریکی کیتھولک عیسائی نے ایک کتاب لکھی، آپ سب نے اس کے بارے میں سنا ہوگا، مائیکل ایچ ہارٹ کی کتاب بہت مشہور ہوئی ہے، دا ہنڈریڈز کے نام سے. اس نے عیسائی ہوتے ہوئے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو نمبر 3 رکھا ہے لسٹ میں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نمبر 1 رکھا ہے. جب اس سے پوچھا گیا کہ تم نے ایسا کیوں کیا، آپ کا نام سب سے اونچا کیوں رکھا، تو اس نے یہ کہا کہ ہی واز دا اونلی مین ان ہسٹری ہو واز سپریملی سکسیسفل آن بوتھ لیولز، ریلیجس اینڈ سیکولر. کہ صرف وہ ایک شخص تھا پوری انسانی تاریخ میں جو ایکولی انتہائی درجے میں کامیاب تھا، سیکولر لیول پر بھی اور ریلیجس لیول پر بھی. دنیا میں بہت سے لوگ گزرے ہیں، بڑے بڑی شخصیتیں گزری ہیں کہ جو کسی ایک فیلڈ میں بڑی مہارت حاصل کر لیتی ہیں، بڑا نام پیدا کر لیتی ہیں، بہت شہرت مل جاتی ہے ان کو، لیکن ان کی باقی زندگی اندھیری ہوتی ہے. اگر وہ باہر لوگوں میں بڑے مشہور ہوتے ہیں تو اپنے گھروں میں بے انتہا بے سکون ہوتے ہیں، ان کے رشتہ دار اور ان کے اہل خانہ ان سے خوش نہیں ہوتے. لیکن آپ دیکھیے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہر میدان میں کامیاب ترین انسان ہیں. آپ اللہ کے رسول ہیں، آپ خاتم النبیین ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم معلم ہیں، آپ اخلاق کی تکمیل کرنے والے ہیں. آپ کی زندگی میں مسلمانوں نے تقریباً 81 غزوات میں حصہ لیا، جس میں آپ 27 میں بنفس نفیس خود شریک تھے. آپ دیکھیے کہ 23 سالہ نبوت کا دور ہے، اور اس 23 سال میں آپ نے 27 غزوات میں خود حصہ لیا. یہ نہیں کہ لوگوں کو کہہ دیا جاؤ تم لڑ کر آ جاؤ اور خود بیٹھ گئے، نہیں. بہترین سیاستدان تھے، بہترین حکمران تھے، بہترین معیشت دان تھے. زندگی کا کوئی پہلو آپ لیں، ایک بہترین باپ تھے، بہترین شوہر تھے. عام لوگوں کو تو 4 تک شادیوں کی اجازت ہوتی ہے، آپ کے مخصوص حالات کے تحت آپ کو زیادہ شادیوں کی اجازت تھی. آپ دیکھیں کہ ایک بیوی کے تقاضے پورے کرنا بھی کتنا مشکل کام ہوتا ہے. آپ کو اجازت دی گئی تھی کہ آپ چاہیں تو ان میں تقسیم کریں، یعنی ان کی باری مقرر کریں، آپ چاہیں تو نہ کریں، لیکن اس کے باوجود آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے درمیان عدل قائم کیا. یہ سب کچھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیرت انگیز شخصیت میں ہی ہمیں ملتا ہے. پھر یہ نہیں کہ آپ کا ملنا ملانا صرف بڑے بڑے لوگوں سے تھا، یا آپ کے کچھ مخصوص اوقات تھے، یا مخصوص مجلسیں تھیں جن میں صرف آپ حاضر ہوتے تھے. آپ 5 نمازیں خود پڑھاتے تھے. آج آپ دیکھیں مسجدوں کے جو مؤذن ہوتے ہیں وہ عام طور پر نماز پڑھانے والے یعنی امام نہیں ہوتے، جو امام ہوتے ہیں وہ مؤذن نہیں ہوتے. اور ایک مسجد میں بعض اوقات 2 امام بھی ہوتے ہیں،
اگر کسی نے فجر کی نماز پڑھائی ہے تو ظہر اثر کوئی اور پڑھا رہا ہوگا. آج بھی آپ دیکھیں وہی مسجد نبوی ہے, ایک مسجد نبوی کے کتنے امام ہیں, بہت سارے لوگ مل کر اس کو سنبھال رہے ہیں. اور کہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات تھی کہ جب تک آپ زندہ رہے کوئی اور امام نہیں تھا, آپ ہی اماموں کے امام تھے صلی اللہ علیہ وسلم. آپ دیکھیے کہ آج کے دور میں اگر کسی کو امام مسجد بنا دیا جائے تو اس کے لیے پانچ نمازوں کی پابندی مشکل ہوتی ہے, اسے دنیا کے کتنے کام چھوڑنے پڑتے ہیں کہ نہیں مجھے یہ بھی نہیں کرنا یہ بھی نہیں کرنا کیونکہ مجھے ٹائم پر نماز پڑھانی, اس ڈیوٹی کو نبھانا ہے. لیکن آپ نے یہ ڈیوٹی نبھائی, اس کے ساتھ ساتھ آپ جنگوں میں حاضری دیتے, ایک وقت میں کئی بیویوں کا خیال رکھتے, ان کی ضروریات پوری کرتے. پھر آپ دیکھیے کہ ایسا نہیں تھا کہ دن کے وقت آپ دنیا کی مصروفیات میں رہتے اور آپ عبادت سے غافل ہو جاتے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے تو کیا حکم تھا, یا ایہا المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفہ او انقص منہ او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا. آپ بعض وقت آدھی آدھی رات نماز میں کھڑے رہتے, اتنا طویل قیام کرتے کہ آپ کے قدم مبارک سوج جاتے. آپ اکثر روزے سے رہتے, خاص طور پر سوموار کے دن کا روزہ رکھتے. جب آپ سے اس دن کے روزے کے بارے میں پوچھا گیا تو آپ نے فرمایا کہ یہ وہ دن ہے کہ جس میں میں پیدا ہوا, یہ وہ دن ہے جس میں مجھے مبعوث کیا گیا یعنی مجھے رسالت ملی, یہ وہ دن ہے جس میں مجھ پر قرآن پاک نازل کیا گیا یعنی قرآن پاک کا نزول اس دن ہوا, تو میں پسند کرتا ہوں کہ میں اس دن روزے سے رہوں. آج ہم مسلمانوں نے کیا کیا کہ آپ کی ولادت کا دن مناتے ہیں اور جو کھانے سال بھر نہیں کھاتے وہ اس دن کھاتے ہیں, اور ایک پارٹی کسی کیفیت ہوتی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ولادت کے دن روزہ رکھا اور ہم اس دن خوب عید مناتے ہیں, اس دن کو عید بنا ڈالا ہے, حالانکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دن کوئی عید کی نماز نہیں پڑھائی, کوئی مسلمانوں کو جمع نہیں کیا, کوئی لوگوں کو اکٹھا نہیں کیا, لیکن ہماری محبت پھر بھی دعووں کے اعتبار سے بہت اونچی محبت ہے لیکن عمل کے اعتبار سے بالکل مختلف. اور پھر آپ دیکھیں کہ اسی دن میں یعنی سوموار ہی کے دن میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی. اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نمازوں میں سب سے آگے تھے. نمازوں میں آپ دیکھیے کہ صرف پانچ نمازیں نہیں پڑھتے تھے جو ہم پہ بھاری ہیں, ہم میں سے کتنے لوگ ہیں جن پہ پانچ نماز بھی بھاری ہے. اور پھر حالت کیا ہے کہ نماز میں کھڑے بھی ہوتے ہیں تو بس جلد بازی میں اوپر نیچے ایک ایکسرسائز کر کے ختم کر دیتے ہیں, اور اس میں پتہ نہیں کیا پڑھتے ہیں اور کیا نہیں پڑھتے. حالانکہ نماز میں اللہ کو یاد نہ کرنا منافقت کی علامت ہوتی ہے, کیونکہ منافقین کے بارے میں اللہ سبحانہ وتعالی فرماتے ہیں وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى يُرَاؤُونَ النَّاسَ وَلَا يَذْكُرُونَ اللَّهَ إِلَّا قَلِيلًا, کہ نماز کو آتے ہیں تو سستی کے مارے لوگوں کو دکھاوا کرتے ہیں اور اس میں اللہ کو بہت تھوڑا یاد کرتے ہیں. باقی ساری دنیا کی ادھر ادھر کی باتیں ہی دماغ پہ چھائی ہوئی ہوتی ہیں, نماز میں اللہ کا ذکر تو بہت تھوڑا ہوتا ہے. تو اگر نماز میں بھی اللہ کا ذکر بہت تھوڑا ہے تو پھر کس اور موقع پر اللہ کا ذکر کریں گے اور واقعی کریں گے, کیونکہ ذکر ہی تو محبت کی علامت ہے. کسی کو یاد نہ کریں تو محبت محبت کیا ہوئی. پھر آپ دیکھیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان فرض نمازوں کے علاوہ ہر موقع پہ نماز پڑھتے, خوشی کا موقع ہوتا یا غم کا موقع ہوتا, سفر پہ جانے لگتے تو نماز پڑھتے, سفر سے واپس آتے تو نماز پڑھتے, سورج گرہن ہوتا تو نماز پڑھتے, چاند گرہن ہوتا تو نماز پڑھتے, قحط سالی ہوتی تو نماز پڑھتے, بارشیں زیادہ ہو جاتی تو نماز پڑھتے, کوئی زلزلہ طوفان یا آندھی ہوتی تو نماز کی طرف لپکتے, غمگین ہوتے تو نماز پڑھتے, جنگ بدر کے موقع پر جب دشمنوں کا خوف تھا تو نماز پڑھ رہے تھے, طویل سجدے میں یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث پکار رہے تھے. اذا حزبہ امر فزع الی الصلاۃ, آپ کو جب بھی کوئی چیز غمگین کرتی, کوئی بھی چیز پریشان کرتی, آپ تکلیف میں ہوتے, فوراً نماز کی طرف لپکتے. اور آج ہم پر نماز ہی بھاری ہے, ہمارے لیے نماز ہی مشکل ہو گئی ہے. وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ, یہ نماز ہاں واقعی بھاری ہے مگر خشوع اختیار کرنے والوں پر, عاجزی کرنے والوں پر. اگر ہم پانچ نمازیں پڑھیں تو یوں لگتا ہے کہ دن اسی میں گزر گیا, اور ساتھ اگر اشراق اور چاش شروع کر دیں یا اسی طرح کچھ اور نوافل شروع کر دیں, ہر مشکل میں ہم نماز پڑھنے لگے
ہر اہم فیصلہ کرتے ہوئے نماز پڑھنے لگے تو آپ دیکھیے کہ دن کہاں جائے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب کوئی اہم کام پیش آتا تو آپ استخارے کی نماز پڑھتے. استخارے کی دعا آپ صحابہ کرام کو اسی طرح سکھاتے جس طرح کوئی سورت سکھاتے قرآن پاک کی. آج ہم نے استخاروں کے نئے طریقے نکال لیے جن کا سنت سے کوئی تعلق ہی نہیں. استخارہ تو محض خیر کی دعا ہے, ہم نے اس کو غیب کا علم حاصل کرنے کا ذریعہ بنا لیا. استخارہ تو خود کرنے کی چیز ہے, ہم دوسروں سے نکلواتے ہیں, ہم دوسروں سے کروانا شروع ہو گئے. استخارہ تو نماز کے ذریعے کیا جاتا ہے اور ہم محض علماء سے پوچھ کر ان سے اس طرح کے سوال کر کے کہ آپ استخارہ کر کے بتائیے کہ کون سی چیز ہمارے حق میں بہتر ہے یا نہیں, ایسا کوئی طریقہ سنت سے ثابت نہیں ہے. ہمارا ہر کام سنت کے خلاف ہو گیا پھر بھی ہم فخر میں مبتلا ہیں کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہیں. پھر آپ کی سخاوت اور آپ کے صدقہ خیرات کا عالم دیکھیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے بڑھ کر دینے میں خوشی ہوتی تھی. مختلف بہانوں سے آپ دیا کرتے تھے, کسی کو صدقے کے نام پر, کسی کو ہبہ کے نام پر, کسی کو عطیہ کے نام پر, کسی کو ہدیے کے نام پر. آپ دیکھیے کتنے الفاظ ہیں, ہدیہ, عطیہ, ہبہ, صدقہ, زکوٰۃ, خیرات, یہ سب چیزیں یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت مبارکہ میں شامل تھی. حدیث میں آتا ہے کہ کبھی ایسا نہیں ہوا کہ آپ سے کوئی سوال کیا گیا ہو اور آپ نے جواب میں نہ کہا ہو. اگر آپ کے پاس کبھی کچھ نہیں بھی ہوتا تھا تو آپ دوسروں سے ادھار لے کر بھی دیتے تھے, اور اسی طرح بعض اوقات آپ کو ضرورت نہیں بھی ہوتی تھی تو آپ دوسروں کی خوشی کے لیے وہ چیز ان سے خرید لیتے. مثلا حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ کا اونٹ جو تھا وہ سفر کر کر کے بہت ہی لاغر ہو گیا تھا. حضرت جابر کو رقم کی ضرورت تھی, ان کو یہ تھا کہ کوئی اس کو خرید لے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جابر سے فرمایا کہ جابر یہ اونٹ مجھے بیچ دو. سفر میں یہ سودا طے ہوا. جب واپس مدینہ تشریف لے گئے آپ تو حضرت جابر آپ کے پاس آ کر بیٹھے. آپ سمجھ گئے کہ جابر قیمت لینے آئے ہیں. آپ نے جابر سے قیمت پوچھی, جابر نے ایک درہم بتائی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ درہم ان کو ادا کیا, اور جب جابر مجلس سے اٹھ کے جانے لگے تو آپ نے فرمایا جابر اپنا اونٹ ساتھ لیتے جانا, یعنی قیمت بھی دے دی اور اونٹ بھی ساتھ واپس کر دیا. آج ہمارا حال دیکھیے, کبھی زندگی میں ہم نے ایک دفعہ کسی کے ساتھ ایسا کوئی معاملہ کیا ہو کہ اس سے چیز لے کے پھر ہمیں محسوس ہوا ہو کہ یہ ضرورت مند ہے, چلو پیسے بھی ادا کر دو اور چیز بھی چھوڑ دو. ہم تو سارا بھاؤ تاؤ اور سودے بازی غریبوں کے ساتھ ہی کرتے ہیں, ان سے زیادہ کم کرواتے رہتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اگر کسی سے کوئی چیز ادھار لیتے تو واپس اصل سے زیادہ لوٹاتے, زیادہ کر کے اس کو واپس کرتے. اسی طرح جب آپ دینے لگتے تو آپ کو فقر و فاقہ کا خوف نہ ہوتا. مثلا غزوہ حنین کے موقع پر جب اللہ سبحانہ وتعالی نے آپ کو بہت سے مال غنیمت دیے, آپ نے صفوان بن امیہ کو 100 اونٹ دیے, اس کے بعد پھر 100 دیے, اس کے بعد پھر 100 دیے. صفوان کہتے ہیں کہ اس سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے میرے دل میں کوئی جگہ نہ تھی, لیکن جب میں نے آپ کی یہ بے بہا بخشش دیکھی تو آپ سے بڑھ کر مجھے کوئی محبوب نہ رہا. آج ہمارا حال دیکھیں, کیا ہم اپنے دشمنوں کے ساتھ یہ معاملہ کر سکتے؟ ہم تو اپنے ساتھیوں کے ساتھ نہیں کر سکتے, ہم تو اپنے رشتہ داروں کے ساتھ نہیں کر سکتے, ہم تو اپنے پیاروں کے ساتھ نہیں کر سکتے. کہاں یہ کہ ہم ان لوگوں کے ساتھ کریں کہ جن کے دل میں ہمارے لیے کچھ میل ہو, حسد ہو, بغض ہو. یہ ہے آپ کا وہ اخلاق عالیہ. اسی طرح ایک شخص آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس, وہ کھڑا ہے اور دیکھ رہا ہے آپ وادی میں کھڑے ہیں. وادی جانوروں سے, مویشیوں سے بھری ہوئی ہے, بے شمار قسم کا مال ہے. آپ اس کو دیکھتے ہیں کہ اس کی نظروں میں حیرت ہے کہ اتنا مال. آپ نے فرمایا تم لینا چاہو گے, جاؤ لے لو. وہ شخص جب اپنی قوم میں جاتا ہے تو کہتا ہے اے میری قوم, اسلام قبول کر لو, اس لیے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب دینے پہ آتے ہیں تو انہیں کسی فقر و فاقہ کا خوف نہیں ہوتا. ایک موقع پر آپ نماز عصر پڑھا رہے تھے, نماز کے فوراً بعد آپ تیزی سے اٹھے اور اپنے گھر تشریف لے گئے. لوگ تھوڑے حیران ہوئے کہ آپ نے سلام پھیرا ہے اور فوراً نکل گئے ہیں, کوئی خاص بات ہوگی. جب آپ واپس لوٹے تو آپ نے فرمایا مجھے خیال آیا کہ میرے گھر میں سونے کا ایک ٹکڑا رکھا ہے اور میں نہیں چاہتا تھا کہ وہ ٹکڑا ہمارے گھر میں رات گزارے, میں رات آنے سے پہلے اس کو اللہ کی راہ میں صدقہ کرنا چاہتا تھا.
تو اس لیے میں فوراً ہی نکل گیا، یعنی نیکی کا خیال آتے ہی دیر نہیں کی، فوراً ہی کر گزرے۔ پھر اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نہ صرف یہ کہ اپنے دوستوں، عزیزوں، غیروں، بلکہ ہر ایک پر خرچ کرنے والے تھے۔ وہ دیتے وقت یہ نہیں دیکھتے تھے کہ لینے والا کوئی غریب ہے یا امیر ہے، ضرورت مند ہے یا نہیں ہے۔ اگر آپ کے بدن پر بھی کوئی چیز ہوتی اور کسی کو پسند آ جاتی تو آپ فوراً ہی دے ڈالتے۔ ایک دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک چادر اوڑی ہوئی تھی تو ایک صحابی آئے، انہوں نے اس کی تعریف کر دی تو آپ نے وہ چادر ان کو عنایت کر دی۔ دوسرے صحابہ نے ان کو تھوڑا غصے سے دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو خود اس چیز کی ضرورت تھی، تم نے کیوں ایسا کیا، آپ خود اپنے لیے رکھتے۔ تو کہنے لگا کہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے محروم نہیں ہونا چاہتا، ٹھیک ہے آپ کو ضرورت ہوگی لیکن آپ کی چادر مجھے اب مل گئی تو اب میں واپس نہیں کروں گا۔ ظاہر ہے کہ ان کا اپنا ایک نقطہ نظر تھا، اپنی ایک محبت تھی، اپنی ایک چاہت تھی، لیکن بات یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سخاوت میں آگے بڑھ کر کوئی نظر نہیں آتا۔ پھر اسی طرح ثمامہ بن اسال کے بارے میں آپ نے سنا ہوگا، ایک بہت بڑے سردار تھے، جب وہ گرفتار ہو کر آئے تو انہیں مسجد نبوی کے ستون کے ساتھ باندھ دیا گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس سے گزرے تو فرمایا، ثمامہ کیا خیال ہے، یعنی تمہارا آئندہ کیا پروگرام ہے؟ ثمامہ کہتے ہیں کہ اگر آپ مجھے قتل کریں گے تو ایک بڑے شخص کو کریں گے، معاف کریں گے تو اس کا آپ ایک بہترین بدلہ پائیں گے، اور اگر آپ کو معاوضہ مجھے آزاد کرنے کا چاہتے ہیں تو جتنا مال آپ طلب کریں اتنا مال آپ کو دیا جائے گا۔ یعنی اگر آپ مجھے آزاد کر دیں تو جتنا مال آپ ڈیمانڈ کریں اتنا مال آپ کو لا کے دیا جائے گا۔ آپ ان تینوں چیزوں میں سے چاہتے تو مال کو اختیار کر لیتے۔ اگر ہم جیسا کوئی ہوتا تو کہتا کہ چلو ٹھیک ہے اتنا مال ہاتھ آتا ہے تو آزاد کر دیتے ہیں، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بغیر کسی معاوضے کے ثمامہ کو آزاد کر دیا۔ ثمامہ وہاں سے گئے قریبی ایک باغ میں، نہا دھو کر واپس آئے اور اشہد اللہ الہ الا اللہ پڑھ لیا۔ کہنے لگے، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اس سے پہلے مجھے آپ اور آپ کے گھر والوں سے بڑھ کر کوئی ناپسند نہ تھا، اور آج آپ اور آپ کے گھر والوں سے بڑھ کر کوئی چیز مجھے عزیز نہیں۔ یہی وجہ تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ تشریف لے گئے تو آپ کے ساتھ صرف 200 مہاجرین تھے، 200 مہاجرین۔ لیکن آپ دیکھیے صلح حدیبیہ کے موقع پر کتنے لوگ آپ کے ساتھ تھے، 1400۔ 1400 کا قافلہ آپ کے ساتھ عمرے کے لیے گیا۔ پھر اس کے بعد آپ دیکھیے صرف 2 سال کے بعد 10,000 لوگ فتح مکہ کے موقع پر آپ کے ساتھ تھے۔ یہی وجہ تھی کہ مکہ والے ریزسٹنس ہی نہ کر سکے، وہ حیران پریشان ہو گئے کہ 10,000 کا مقابلہ کہاں سے کریں، اور مکہ کے فوراً بعد حنین کی طرف جاتے ہیں تو 10-12 ہو چکے تھے، 12,000 کا لشکر آپ کے ساتھ ہے۔ اور پھر 2 سال کے بعد آپ حجت الوداع کرتے ہیں تو 1,40,000 لوگ آپ کے ساتھ ہیں۔ وہ جو 200 کا قافلہ مکہ سے آیا تھا، آج اطراف عرب میں اسلام اس طرح پھیلا کہ 1,40,000 لوگ آپ کے ساتھ مل کے حج کر رہے ہیں۔ آخر کیا وجہ تھی کہ اس تیزی کے ساتھ، اس کثرت کے ساتھ لوگ مسلمان ہوئے؟ یہ آپ کا بلند اخلاق تھا، یہ آپ کا معاف کر دینا تھا، لوگوں کی خطاؤں سے درگزر کرنا تھا، لوگوں کے ظلم و ستم کے مقابلے میں ان کو معاف کر دینا تھا۔ فتح مکہ کے موقع پر آپ جانتے ہیں کہ کس عاجزی کے ساتھ آپ مکہ میں داخل ہوتے ہیں، آپ اونٹ پر سوار ہیں، آپ کا سر جھکا ہوا ہے۔ روایات میں آتا ہے کہ اونٹ کا جو کجاوا ہے وہ آپ کی ٹھوڑی یا آپ کی داڑھی کے ساتھ لگ رہا ہے، یعنی آپ لٹرلی بھی سر جھکائے ہوئے ہیں، اتنی عاجزی کے ساتھ داخل ہو رہے ہیں اس بستی میں جس نے آپ کو بغیر کسی قصور کے نکال باہر کیا تھا۔ مکہ والے سہمے ہوئے ہیں کہ معلوم نہیں آج ہمارا حال کیا ہوتا ہے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سب کو یہ کہہ کے چھوڑ دیا، اذهبوا انتم الطلقاء، جاؤ تم سب آزاد ہو، میں نے تم سب کو معاف کر دیا، میں تم سے کوئی بدلہ نہیں لیتا۔ صرف 17 آدمیوں کے قتل کا آپ نے حکم دیا، جس میں سے جس نے بھی توبہ کر لی، اسلام قبول کر لیا، معافی مانگ لی، ان سب کو بھی آپ نے معاف کر دیا، جن میں سے ایک اکرمہ بن ابی جہل بھی ہیں۔
اور صرف چار یا پانچ لوگ ایسے رہ جاتے ہیں کہ جنہوں نے انتہائی ہٹ درمی دکھائی. یہی وجہ ہے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو پرامن انقلاب لائے ہیں اس میں ٹوٹل 1018 لوگ کام آئے. یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی 23 سالہ نبوت کے دور میں عربوں کے اندر جو اتنا عظیم الشان انقلاب آیا اس میں ٹوٹل 1018 جانے گئی، جس میں سے مسلمان صرف 259 تھے، 259، اور کافر 759 کافر اور 259 مسلم اس جنگ میں مارے گئے. اور کس طرح پورے کا پورا نقشہ تبدیل ہو گیا. وہ جو غار حرا سے اتر کر آئے تھے اس حال میں کہ گھبرائے ہوئے تھے، پریشان تھے، اور آپ کو نہیں سمجھ آ رہا تھا کہ میرے ساتھ کیا ہونے والا ہے. آج وہ دین کی تکمیل کر کے الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی، اللہ کا آخری پیغام مکمل ترین محفوظ ترین حالت میں دنیا میں چھوڑ کر رخصت ہوئے. اس کے مقابلے میں آپ دیکھیں کہ دنیا میں فرانس کے انقلاب میں کتنے انسان مارے گئے. الجزائر کا جو جہاد آزادی تھا اس میں 25 لاکھ جانے گئیں، جب پاکستان وجود میں آیا 1 کروڑ جانے گئیں، تب جا کے اسلامی جمہوریہ پاکستان بنا. 1 کروڑ جانے کوئی معمولی بات نہیں ہے. اور اس کے برعکس محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو انقلاب لائے اور مدینہ کی ریاست کو جو بہترین ریاست آپ نے بنایا اس میں آپ دیکھیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کس طرح انسانی جانوں کا تحفظ کیا. اور پھر آپ دیکھیے کہ وسائل کا حال کیا ہے. مسلمانوں کے پاس کھانے کو نہیں، پینے کو نہیں، رہنے کو نہیں. آپ کے دور میں مدینہ میں ایک گھر بھی پکا نہ تھا، ایک گھر بھی پکا نہ تھا مدینہ میں. اور آپ جانتے ہی ہوں گے کہ پہلا چراغ جو مسجد نبوی میں جلا تھا وہ 9 ہجری کو جلا تھا. 9 ہجری تک مسجد میں ایک دن بھی چراغ نہیں جلا. لوگوں نے حیرت سے حضرت عائشہ سے پوچھا کہ 9 سال تک رات کے وقت مسجد نبوی میں چراغ نہیں ہوتا تھا؟ کہنے لگی کہ اگر ہمارے پاس اتنا تیل ہوتا کہ جس سے ہم چراغ جلاتے تو وہ تیل ہم خود پی لیتے. مسجد تو بے شک اس وقت اندھیری تھی لیکن لوگوں کے دل ایمان کے نور سے منور تھے. پہلا چراغ اس میں تمیم الداری نے جلایا تھا جو 9 ہجری میں مسلمان ہوئے تھے. اس وقت مسلمانوں کے اندر ظاہری شان و شوکت نہ تھی. مسجد نبوی ایک چھپر کی طرح تھی، فرش کچا تھا، بارش ہوتی تو اس پہ نماز نہیں پڑھی جا سکتی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی ہلکی پھلکی بارش میں سجدہ کرتے تو مٹی کے نشان آپ کے چہرہ مبارک پر ہوتے. لیکن اسلام غالب تھا، مسلمان عزت میں تھے، مسلمانوں پر اللہ کی رحمت تھی. لیکن ہمارا حال کیا ہے آج؟ آج ہمارے پاس کیا نہیں ہے؟ آج تعداد میں ہم کتنے زیادہ ہیں؟ مال و دولت اور وسائل میں کتنے آگے ہیں؟ دنیا کی کسی چیز کی کمی نہیں، لیکن اس کے باوجود آج مسلمان ہر جگہ پر مغلوب ہیں. کیا ہمیں سوچنے کی ضرورت نہیں؟ اللہ کا وعدہ سچا ہے، وَأَنتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ، تم ہی غالب رہو گے اگر تم مومن ہوئے، اگر تمہارے اندر ایمان ہوا، تمہاری منافقت نکل گئی، تمہاری خود غرضیاں نکل گئیں. آج ہمارا حال یہ ہے کہ ہمیں سب سے بڑھ کر خود اپنی ذات سے محبت ہے. آج ہمیں صرف اپنے ذاتی نفع نقصان کا فکر ہے. آج ہمیں صرف اپنی ہی تڑپ ہے. اگر ہمیں کچھ ہو جائے، ہمارے بچوں کو کچھ ہو جائے تو واقعی ہم غم مناتے، لیکن اسلام کو کچھ ہو جائے، دین کے خلاف پروپیگنڈا ہو، دین کو کوئی بدنام کرے تو ہم میٹھی نیند سوتے ہیں، ہم تڑپتے نہیں ہیں. ہم اللہ کے حضور اس طرح نہیں فریادیں کرتے جس طرح فریادیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کرتے تھے. ہم سب کو غور و فکر کرنے کی ضرورت ہے.
وہی کلام جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا وہ آج بھی محفوظ شکل میں موجود ہے، لیکن ہم میں سے کتنوں نے سمجھا؟ ہم میں سے کتنے اس کا معنی بھی جانتے ہیں؟ پھر کیسے پتا چلے گا کہ اس کی پکار کیا ہے؟ ہم میں سے کتنے ہیں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے واقف ہیں؟ آپ کے اخلاق، آپ کی نماز، آپ کا روزہ، آپ کے صدقات، آپ کے چال چلن، اٹھنا بیٹھنا، کھانا پینا، سونا جاگنا، معاملات. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو دین کو نام ہی معاملات کا دیا تھا کہ الدین المعاملہ. آپ نے تو دین کس چیز کا نام بتایا؟ اچھا معاملہ کرنے کا. آج ہم میں سے اگر کسی کو نماز وغیرہ کی توفیق ہو جاتی ہے تو عام طور پر آپ دیکھیے کہ اس کے تعلقات لوگوں سے یا معاملات لوگوں سے بگڑے ہوئے ہوتے ہیں. ایک نیکی کرنے لگتے ہیں تو دوسری ہاتھ سے چلی جاتی ہے، ایک طرف کو جاتے ہیں تو دوسری طرف بھول جاتے ہیں، اور باقی تو سب اپنی جگہ، لیکن دین کی خدمت اپنی ذمہ داری نہیں سمجھتے. آپ دیکھیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کے لیے مال و متاع نہیں چھوڑا. جیسا کہ آپ نے خود فرمایا، انبیاء درہم و دینار نہیں چھوڑتے. انبیاء کا ورثہ دین ہوتا ہے، انبیاء کا ورثہ علم ہوتا ہے، لیکن آپ کے چھوڑے ہوئے ورثے کے ساتھ ہمارا سلوک کیا ہے؟ ہم نے آپ کے وارث ہونے کا حق کتنا ادا کیا؟ ہم آپ کی وراثت کے ساتھ کیا سلوک کر رہے ہیں؟ اگر ہمارے ماں باپ ہمارے لیے کچھ چھوڑ جائیں تو ہم اس مال کے ساتھ، اس جائیداد کے ساتھ کیا کریں گے؟ کتنی فکر ہوگی؟ کسی وقت خدا نہ خواستہ کوئی ایسی خبر سنے کہ والدین دنیا سے جا رہے ہیں یا کچھ، سب کام کار، جاب، نوکری، ہر چیز چھوڑ کے واپس جانے کی سوچتے ہیں کہ وہ ماں باپ جو اتنی جائیداد چھوڑ کے جا رہے ہیں اس کا کون بنے گا؟ مجھے اب یہ جاب چھوڑ دینی چاہیے، اس کاروبار کو سنبھالنا چاہیے، اب واپس چلے جانا چاہیے، وہ اپنی وراثت کو سنبھالے، اپنی جگہوں کو دیکھے. سب کام چھوڑ دیتے ہیں اس وراثت کو سنبھالنے کے لیے، اس کی ذمہ داری کا حق ادا کرنے کے لیے. لیکن ایک وراثت اور ایک ورثہ دین کی شکل میں بھی ہمارے لیے موجود ہے، جس کی حفاظت اور جس کی خدمت اور جس کی سربلندی ہم سب کا فریضہ ہے. وہ کسی ایک دینی جماعت کا، یا کسی دینی گروہ کا، یا کسی صرف امام مسجد کا، یا کسی بزرگ مولانا کا ہی فرض نہیں ہے. اسلام میں یہ تقسیم تو ہے ہی نہیں، یہ دین تو سب کا دین ہے. ایک ادنا سا شخص اس دین میں وہی حق رکھتا ہے جو ایک اعلی مقام کا شخص رکھتا ہے. یہ ہمارے پیغمبر کا ورثہ ہے، یہ ہماری چیز ہے. ہمیں دین کو پرسنل لیول پر لینا ہے، دین کے ساتھ وہی محبت کرنی جو ہم اپنی پرسنل بلانگنگز کے ساتھ محبت کرتے ہیں. پرسنل بلانگنگز کیا ہے؟ مثلا میرا بیگ. آپ دیکھیں میرا بیگ، مجھے ایک فیلنگ ہے نا، یہ میرا بیگ ہے. اگر کوئی اس کو اٹھانے یا کچھ کرنے لگا کہ تو میں کھینچوں گی، نہیں، میرا بیگ. کتنا دھیان رکھتے، چاہے لیکچر سن رہے ہو لیکن دھیان ادھر بھی ہے کہ اس کی حفاظت ضروری ہے. بالکل اسی طرح ہم چاہے اپنے گھروں میں ہوں، گھر کا کام کاج کریں، ہم جاب کریں، نوکری کریں، دنیا کا کوئی کام کریں، مگر ہمارا دل اور دماغ کدھر لگا؟ ہمارا دین، ہمارا دین، اس کو نہ کوئی آنچ آئے. ہمارا رسول، پیارا رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارا قرآن، ہماری کتاب، ہماری آئیڈینٹیٹی بحیثیت مسلمان، اس پہ آنچ نہ آئے. لیکن آج آپ دیکھیے کہ ہم تو اپنی شناخت بھی بھولتے چلے جا رہے ہیں. ہمارے بچوں کا حال دیکھیے کہ کیا پہچانے جاتے ہیں کہ یہ مسلمان بچے اور یہ نان مسلم بچے. ان کی آئیڈینٹیٹی کو دیکھیے، ان کی گفتگو کو دیکھیے، ان کی سوچ، ان کے افکار، ان کی پسند ناپسند، ان کی محبتوں کے مرکز. ہم سب تو دعویٰ کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے محبوب ہیں، ہمارے ہیرو ہیں، ہم ان کو بہت چاہتے ہیں، لیکن اپنی چاہت اور اپنے بچوں کی، ہیروز کی چاہت کے درمیان ذرا تھوڑا کمپیریزن کیجیے. آپ دیکھیے کہ آپ کے بچے کس کو چاہتے ہیں، اور جس کو وہ چاہتے ہیں اس کے ساتھ ان کا معاملہ کیا ہے. آپ دیکھیں گے اپنے بچوں کے کمرے میں کس چیز کے بڑے بڑے پوسٹرز لگے ہوئے ہیں، ان کے سینوں کے اوپر کس کا نام ہے، کون سے بیجز، کون سے سٹکرز، کس طرح کے کی چینز. اگر کوئی کرکٹر ہیرو ہے تو کلاس روم میں بھی بیٹھ کے پینسل کے ساتھ چوکے لگا رہے ہوں گے. ہیئر سٹائل اسی طرح، چال اسی طرح، انداز اسی طرح، کھانا پینا بھولا ہوا ہے، ہر چیز بھولی ہوئی ہے، کھیل سے کہیں فرصت نہیں.
ہوش ہی نہیں، دنیا ادھر سے ادھر ہو جائے، ان کے دماغ پہ وہی چھائے ہوئے ہیں، وہ ان کے محبوب ہیں نا، اور ایک ہمارے بھی محبوب ہیں جن سے محبت کا ہم دعویٰ کرتے ہیں، لیکن نہ چال ان جیسی، نہ بات ان جیسی، نہ مسکراہٹ ان جیسی، نہ میل ملاپ اور تعلقات ان جیسے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا کہ آپ کہہ لگا کے نہیں ہنستے تھے، بہت زیادہ مسکرانے والے تھے، آپ سے زیادہ کسی کو مسکراتا ہوا دیکھا نہیں گیا تھا. لیکن اس کے برعکس ہم اپنا حال دیکھ سکتے ہیں، آپ خوشی کے موقع پہ کیا کہتے تھے، آپ غم کے موقع پہ کیا کہتے تھے، کیا ہم بھی غم کے موقع پر وہی کچھ کہتے ہیں، ویسا ہی بہیو کرتے ہیں؟ جب آپ کو غم کی خبر دی جاتی تھی تو آپ کتنے صبر اور حوصلے اور کیسے ضبط میں ہوتے تھے، اور آج ہمیں کوئی غمگین کرنے والی خبر ملے تو ہمارا حال کیا ہوتا ہے؟ ہماری مرضی کے خلاف کوئی چیز ہو جائے تو ہم کیا کرتے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو اپنی جان کے دشمنوں کو معاف کر دینے والے تھے، ہم تو اپنے پیاروں کو معاف نہیں کر سکتے، پھر یہ کس محبت کے دعوے ہیں؟ پھر یہ کیسی محبت ہے؟ ہم سب کو اپنے اپنے طریقے اور اپنے اپنے طرز عمل پر غور و فکر کرنے کی ضرورت ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی جنہوں نے آپ کے مشن کی تکمیل میں اپنی ساری صلاحیتیں استعمال کی، ان کے اندر بھی یہی خوبیاں آئیں. انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہر چیز میں فالو کیا. ایک دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم وضو فرما رہے تھے تو صحابہ کرام آگے بڑھ کے پانی جھپٹ رہے تھے. آپ نے فرمایا یہ کیوں کرتے ہو تم، یہ پانی کیوں لے رہے ہو؟ کہنے لگے ہمیں آپ سے بہت محبت ہے. آپ نے فرمایا کہ اگر تم چاہتے ہو کہ اللہ اور اس کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم تم سے محبت کریں، کیونکہ انسان چاہتا نا محبت کا جواب محبت میں ملے، فرمایا تو پھر بات کرو تو سچی کرنا، میرے نمائندے ہو نا، مجھ سے محبت کرنا، کیونکہ انسان جس سے محبت کرتا ہے اس کے نام سے پہچانا جاتا ہے. ہم آپ کے نمائندے ہیں اس زمین پر کہ آپ کی امت سے ہیں، ہمارا نام آپ کے نام سے وابستہ ہے. اور ہم دیکھتے ہیں کہ دنیا میں کسی اور کے نام پر اتنے نام نہیں رکھے گئے جتنے نام آپ کے نام پر رکھے گئے. ہر کوئی فخر محسوس کرتا ہے یا نام کے ساتھ محمد لگانے میں یا احمد لگانے میں، یہ کسی نہ کسی طرح اپنی شناخت وہیں جوڑتے ہیں. لیکن کوئی صفات بھی ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم جیسے، یا صرف نام ہی کو کافی سمجھا؟ تو آپ کیا فرماتے ہیں، اچھا میرے نمائندے ہو، مجھ سے محبت کرنے والے ہو، مجھ سے تعلق جوڑتے ہو، تو پھر اگر بات کرو تو سچی کرنا، اگر کوئی امانت تمہارے پاس رکھی جائے تو اس کا لحاظ رکھنا، امانت کا پاس کرنا، اور اسی طرح اپنے ہمسایوں سے اچھا سلوک کرنا. اب آپ دیکھیے کہ وہ محبت میں وضو کا پانی لے رہے ہیں اور آپ ان کو سکھا رہے ہیں ہمسایوں سے اچھا سلوک کرنا، کیونکہ مجھ سے محبت کرتے ہو نا. اور انسان جس کے ساتھ محبت کرتا ہے قیامت کے دن بھی اسی کے ساتھ اٹھایا جائے گا، المرء مع من احب. اور اگر قیامت کے دن آپ کے ساتھ اٹھایا جانا ہے تو پھر آپ کے اعمال کیسے اور ہمارے کیسے، ہمارا جوڑ کیا بنے گا؟ ذرا سوچیں تھوڑی دیر کے لیے. دنیا میں آپ دیکھیں، آپ کسی اسکول کے طالب علم ہیں یا کسی خاص ادارے کے ساتھ آپ کا تعلق ہے، تو آپ کے اندر پہچان کی کچھ نہ کچھ چیزیں تو جھلکنی چاہیے نا، کہ ہاں پہچانے جائیں کہ آپ وہ فلاں ہیں. اسی لیے حدیث میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حوض کوثر پر جب آپ کے امتی کچھ آئیں گے تو کچھ لوگوں کو تو آنے دیا جائے گا اور آپ ان کو پہچان بھی لیں گے کہ یہ میرے امتی ہیں. اور آپ سب کو معلوم ہے کہ آپ کے امتیوں کی پہچان قیامت کے دن کیا ہوگی. ایک شخص کو یہی پریشانی لگی کہ اتنے سارے ہوں گے آپ کی امتی تو آپ ان کو کیسے پہچانیں گے، کیونکہ اتنے لوگ ہوں گے اولین آخرین، زمین کے اندر کی تہوں سے ٹڈیوں کی طرح لوگ اچھل اچھل کے باہر آ رہے ہوں گے قیامت کے دن، اور پوری زمین انسانوں سے بھر جائے گی. یعنی قیامت کے دن ساری زمین کو بالکل فلیٹ کر دیا جائے گا. حدیث میں آتا ہے جیسے ایک چپاتی ہوتی ہے اس طرح بالکل سفید ٹکیا کی طرح ہو جائے گی، اور اس میں سارے انسان جو حضرت آدم علیہ السلام کے دور سے پیدا ہوئے قیامت تک جو بھی پیدا ہوگا وہ سب اٹھا کے اس میں کھڑے کر دیے جائیں، اور اس زمین پر کچھ اور رکھنے کی جگہ نہ ہوگی، صرف انسانوں کے کھڑے ہونے کی جگہ ہوگی. اب اتنا جو مخلوق کا ہجوم ہو تو اس میں آپ کی امت کیسے پہچانی جائے، ہے نا پریشانی کی بات. تو
آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ آپ کیسے پہچانیں گے، ہمیں تو چلیں آپ جانتے ہمارے نام نسب، لیکن ہمارے بعد بھی اتنی قومیں آئیں گی جس میں آپ کے بے شمار ماننے والے ہوں گے. تو آپ نے فرمایا کہ میں اپنی امت کو ان کے وضو کے اعضاء کی چمک کی وجہ سے پہچانوں گا. لیکن ہمیں تو وضو ہی بڑا مشکل لگتا ہے، ہم وضو ہی تو نہیں کرنا چاہتے. ہاں اگر وضو کی شرط نہ ہوتی تو نمازیں بھی پڑھ لیتے، یہ وضو تو بہت مشکل کام ہے. لیکن قیامت کے دن یاد رکھیے اسی وضو سے پہچانے جائیں گے، اور اگر وضو نہیں کیا نا تو یہ چمک کہاں سے آئے گی. اسی لیے آپ نے فرمایا جو چاہے اس چمک کو بڑھا لے. تو بعض صحابہ اور اونچا کر کے دھوتے تھے کہ ذرا زیادہ چمک آئے، زیادہ حصہ اس میں کور ہو جائے، خوشی خوشی وضو کرتے تھے. اور ایک حقیقت ہے کہ جب انسان وضو کرتا ہے تو واقعی اس کے چہرے پہ خاص نور آتا ہے. دن میں 5 دفعہ دھلائی ہوتی ہے، 5 دفعہ صفائی ہوتی ہے، تو کیوں نہ انسان چمکے. دنیا میں بھی چمک کا ذریعہ، خوبصورتی کا ذریعہ، اور آخرت میں بھی آپ کی پہچان کا ذریعہ. بہرحال کچھ لوگ ایسے بھی ہوں گے جو آ رہے ہوں گے اور راستے میں روک لیے جائیں گے. آپ فرمائیں گے امت ہی، یہ میری امت ہے، ان کو آنے دیا جائے. تو بتایا جائے گا آپ نہیں جانتے کہ آپ کے بعد انہوں نے دین میں کیسے کیسے نئے کام ایجاد کر لیے تھے، کیسی کیسی بدعتیں ایجاد کر لی تھی. لہذا ان کے اور آپ کے بیچ میں دیوار حائل کر دی جائے گی، وہ آپ تک نہیں پہنچ سکیں گے. اور جو آپ تک خوش قسمت پہنچیں گے وہ آپ کے ہاتھوں سے ایک دفعہ اس حوض کوثر سے جو پانی پئیں گے، پھر پورے حشر کا میدان ان کو دوبارہ پیاس نہ لگے گی. یہ وہ دن ہوگا جب ہر شخص العطش العطش پکار رہا ہوگا، پیاس پیاس پکار رہا ہوگا، کیونکہ سورج سوا نیزے کے قریب ہوگا. اور اس دن مومن کا سایہ کیا ہوگا؟ اس کا صدقہ. صدقہ کرنے والوں کا صدقہ ایک امبریلا کی طرح ہوگا، کہ جیسے ایک امبریلا لیے ہوئے ہوتے ہیں. تو بہرحال ہم سب اس پر غور کریں کہ آپ کے وارث ہونے کی حیثیت سے ہماری ذمہ داری کیا بنتی ہے، آپ سے محبت کا دعویٰ ہم کس طرح سچا کر سکتے ہیں، ہمارے اندر صحابہ کرام والی وہ کون سی خوب ہے کہ ان سے اگر اللہ راضی ہو گیا تو ہم سے بھی ہو جائے. کیونکہ قرآن پاک میں بارہا فرمایا رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، اللہ ان سے راضی ہو گیا اور وہ اللہ سے راضی ہو گئے. آج ہم اپنے دلوں سے پوچھیں کیا واقعی ہم ایسے کام کرتے ہیں کہ اللہ ہم سے راضی ہے؟ کیا ہمارے دلوں کے اندر سے کوئی آواز آتی ہے کہ اللہ راضی ہو گیا ہم سے؟ کیا واقعی ہم نیکی کا جو چھوٹا سا بھی کوئی کام کرتے ہیں تو اللہ ہی کی رضا کے لیے کرتے ہیں یا دکھاوے کے لیے کرتے ہیں؟ ہم سب اپنے آپ سے پوچھیں، کیونکہ ہمارا حال تو اتنا پتلا ہے کہ نمازوں میں بھی پوری طرح اپنی نیت کو قابو نہیں رکھ سکتے، صدقہ خیرات میں نہیں رکھ پاتے، اور زندگی کے معاملات میں اول تو نیکی کے کام کرنے بھی توفیق سے ہی ہوتے ہیں، توفیق مل بھی جائے تو اس میں بھی حفاظت کرنا مشکل ہو جاتی. تو جب اللہ کی رضا ہمارے پیش نظر نہ ہو تو پھر وہ ملے کہاں سے؟ جب ہم نہ چاہیں اللہ کی رضا اور صرف اس کو راضی کرنے کے لیے کام نہ کریں تو پھر وہاں سے رضا کیا پیغام کہاں سے آئے؟ ہم سب کو اپنے اپنے عمل کی طرف توجہ کرنے کی ضرورت ہے. اللہ تعالی سے دعا ہے کہ وہ ہم سے ایسا کام لے کہ ہم قیامت کے دن آپ کے سامنے سرخرو ہو سکیں، ہماری وجہ سے آپ کو تکلیف نہ ہو کہ یہ میرا نام لیتے ہوئے ایسے کام کر کے گئے. آپ دیکھیے نا کہ ایک اولاد جو ہوتی ہے اگر وہ غلط کام کرتی تو ماں باپ کو کتنی تکلیف ہوتی. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو ہمیں ہمارے والدین سے بھی بڑھ کے، النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم، ہمارے نفسوں سے بھی بڑھ کے ہمارے لیے خیر خواہ ہیں، ہمیں تو اپنے والدین سے بھی بڑھ کر محبوب ہیں اور پیارے ہیں. تو پھر کیا لاج نہیں رکھیں گے آپ کے نام کی؟ کیا محبت کا حق ادا نہیں کریں گے؟ کیا واقعی آپ کی قربت کے لیے اور آپ کے ذکر کے لیے اور آپ پر درود بھیجنے کے لیے وقت نہیں نکالیں گے؟ کیا اس کام کو اپنا کام نہیں سمجھیں گے؟ اس دین کی خدمت کو اپنے فائدے میں اور اپنی ذاتی ذمہ داری نہیں سمجھیں گے؟ اور یاد رکھیے اگر ہم نہیں کریں گے تو اللہ اپنا کام کسی سے بھی لے لے گا. قرآن پاک کی ایک آیت جو سورت محمد کے آخر میں آتی ہے، ان تتولوا یستبدل قوما غیرکم ثم لا یکونوا امثالکم، اگر تم منہ موڑو گے تو اللہ تمہاری جگہ اور قوم لے آئے گا
پھر وہ تم جیسے نہ ہوں گے، پھر وہ تم سے بہتر ہوں گے۔ اپریل کی 12 تاریخ کی جنگ راولپنڈی میں ایک خبر چھپی تھی، ایک مشہور کالم نگار ہیں اوریا جان مقبول۔ اوریا جان مقبول نے ایک آرٹیکل لکھا ہے جس میں اس نے بہت سی انفارمیشن دی ہے کہ ویسٹ میں اسلام کس طرح پھیل رہا ہے۔ اس نے بتایا کہ اب تک تقریباً 14,200 لوگ برطانیہ کے اعلی نسل کے گورے جو ہیں، جو بڑی بڑی پوسٹوں پر ہیں، وہ مسلمان ہو چکے ہیں، اور ان میں تبلیغ کا کام کوئی ہمارے میں سے جانے والا نہیں کر رہا، انہی کے اندر سے کچھ لوگ مسلمان ہوئے ہیں جو دوسروں کو بھی اسلام کی دعوت دے رہے ہیں۔ اور اسی وجہ سے ریسنٹلی ملکہ برطانیہ نے بکنگھم پیلس میں جمعے کی نماز کے وقت بریک کا اعلان کیا ہے۔ یہ دین اللہ کا دین ہے، وہ چاہے تو ایک لمحے میں لوگوں کے دل بدل دے، وہ سب کو خود مسلمان کر دے، وہ چاہے تو ہر ایک کو خود سب کچھ سکھا دے، لیکن اس نے یہ ذمہ داری ہم پہ ڈالی ہے۔ وہ یہ دیکھنا چاہتا ہے کہ ہم اس میں کیا کردار ادا کرتے ہیں، ہمارا ہاتھ کتنا ہے، ہماری کوشش کتنی ہے، ہمارا طرز عمل کیا ہے، ہماری نمائندگی کیا ہے، ہماری جد و جہد کیا ہے، ہمارا جہاد کیا ہے، ہمارا ہاتھ کتنا ہے، ورنہ وہ تو ہم میں سے کسی کا محتاج نہیں، نہ کسی گورے کا، نہ کسی کالے کا، کسی کا محتاج نہیں۔ یا ایہا الناس انتم الفقراء الی اللہ واللہ هو الغنی الحمید ان یشاء یذہبکم ویأتی بخلق جدید وما ذالک علی اللہ بعزیز۔ اے لوگو، تم سب اللہ کے محتاج ہو، اور اللہ بے نیاز تعریف والا ہے، اگر وہ چاہے تم سب کو لے جائے اور ایک نئی مخلوق پیدا کر دے، اور یہ کام اللہ پر کچھ بھی مشکل نہیں۔ یہ تو ہماری خوش قسمتی ہے، یہ تو ہم پر اللہ کا احسان ہے کہ اس نے ہمیں یہ نعمت عظمیٰ اسلام جیسی نعمت دی، اور وہ ہمیں مہلت پر مہلت دیے چلے جا رہا ہے، ورنہ زندگی کے لمحوں کا تو کچھ اعتبار نہیں۔ جس وقت چاہے واپس بلا لے، اسی کی دی ہوئی امانت ہے، ہم میں سے کسی کا بھی کچھ زور نہیں، ایک سانس بھی جو آتا ہے ہم اس کے مرہون منت ہیں، اس کو کچھ مجبوری نہیں کہ ہمیں چند اور سانس دے یا نہ دے، وہ بادشاہ ہے، جو چاہے کرے، زندہ ہے تو اس کی رحمت سے، رزق دیتا ہے تو اپنی رحمت سے، ہمارا کوئی کمال نہیں، ہمارا اس پر کچھ بھی احسان نہیں۔ اس لیے ہماری بھلائی، ہماری خیرخواہی اور ہماری نجات اس میں ہے کہ ہم اپنی محبت اور شوق کے ساتھ اس کی طرف بڑھیں، اور اس کے لیے بے حد ضروری ہے کہ نمبر ایک، ہم اس کے ساتھ سچا تعلق قائم کریں، پوری طرح اس کی طرف پلٹیں، سچی توبہ کریں اپنے گناہوں سے، سچے دل سے دعا مانگے کہ یا اللہ تو اپنا رستہ دکھا، پھر ایسی مجلسوں اور ایسی صحبت کو اختیار کریں کہ جس سے اس کی قربت نصیب ہو۔ اور یہ ایک دن کا کام نہیں، یہ تو زندگی بھر کا کام ہے، قطرہ قطرہ کر کے جمع ہوتا چلا جائے گا، قدم قدم اس کی طرف بڑھتے چلے جائیں۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں اپنے کام کے لیے چن لے، اور ہمارا حصہ اس کام میں ڈال لے جو اس کو پسند ہو۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔